ٹرانسمیشن میں عشق رمضان ٹی وی ون پہ آج موجود ہوں اور میں جو ہے آج تقریر کر رہی ہوں اور میری تقریر کا موضوع جو ہے وہ حقیقت خود کو منوا لیتی ہے مانی نہیں جاتی اور یہاں پہ جو مجھے انوائرمنٹ ملا ہے وہ بہت اچھا ہے بہت مزہ آ رہا ہے ماشاء اللہ سے اور جو میرے ساتھی مقررین ہیں وہ بھی موجود ہیں اور آپ لوگ سب دعا کیجئے کہ آج میں جو ہے یہ مقابلہ جیت کے جاؤں اور انشاءاللہ آپ کو آگے بھی اور بھی جو ہے بہت سارے ایپیسوڈس میں نظر